बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आ गया वो शाहकार जिसका किसी को भी नहीं था इंतज़ार। इस्टेब्लिशमेंट का नया तजर्बा, खटक त्यारा उड़ान भरने से पहले ज़मीन बोस हो गया, रनवे से नीचे उतर गया, इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी का अदम इस्तेहकाम, और अब ये नई सियासी जमात का तजर्बा क्या रंग दिखाएगा, इस पर तफसील से हम बात करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि नन्ना, अम्मार फारूक और जालिम रियासत कैसे एक मासूम बच्चा रोते बिलखते अपने बाप से मिलने की आखिरी तमन्ना लेकर इस दुनिया से चला गया। नन्हे बच्चे ने पाकिस्तान की आवाम को जाते जाते क्या पैगाम दिया, इसका भी जायज़ा लेंगे। और फिर चीफ जस्टिस और इंसाफ का रोज़ होता कत्ल, आखिर ये कत्ल आम कब रुकेगा पाकिस्तान के इक़्तिदार के ऐवानों और इंसाफ के ऐवानों में। और फिर आपको ये बता दें कि इंटरसेप्ट ने अब एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। पहले इस पेंडोरा बॉक्स से साइफर निकला था और अब यूक्रेन जंग के हवाले से कुछ दस्तावेज़ात जो हैं उन्हें पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत के साथ जो है मंसूब किया जा रहा है। और फिर आपको ये बता दें कि लेवल प्लेइंग फील्ड, सिंध का किला इस वक्त ख़तरे में है और इस किले के ख़िलाफ़ एक महाज तैयार किया गया है और क्या इस किले को फतह कर लिया जाएगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान में इंसाफ का कत्ल रोज़ाना की बुनियाद पर हो रहा है, यानी कत्लेआम हो रहा है पाकिस्तान में इंसाफ का। और ये कत्ल उन ऐवानों में हो रहा है जहां से आपको इंसाफ मिलना होता है, और कत्ल जजों की निगरानी में हो रहा है जिन्होंने इंसाफ करना होता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस और इंसाफ का ये पोस्टमार्टम, इसकी कहानी मैं आपके सामने रखूंगा। खान साहब के जो वकील हैं नईम पंजोता साहब, उन्होंने मीडिया के साथ कुछ इंटरेक्शन की है और वो ये बताते हैं कि जो दिन गुजर गया खान साहब की साइफर केस में क्वैशमेंट के हवाले से चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास ना एक दरख्वास्त लगी हुई थी, लेकिन कोर्ट पहुंचने पर उन्हें पता चलता है कि उसे डी लिस्ट कर दिया गया है, यानी कॉज लिस्ट से निकाल कर बाहर फेंक दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर रद्द-ए-अमल आया जी, और तहरीक इंसाफ ये कहती है मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म और सबसे बड़ी जमात के सरबराह इमरान खान को एक सियासी कैदी के तौर पर बदतरीन इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी भी मुसलसल मावराए आइन इक़दामात की जद में हैं। आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 10A हर शहरी को मुनसिफाना ट्रायल का बुनियादी हक देता है, जिससे सबको महरूम किया जा रहा है। सियासी कैदी इमरान खान पर 200 से ज़ायद झूठे मुकदमात के इंदराज से लेकर इन केसेस की समाअत तक आइन और इंसाफ के तकाज़ों को मुसलसल पामाल किया जा रहा है। इमरान खान की दरखास्तों पर समाअत को आखिरी मिनट में बगैर किसी उज़र के मुलतवी कर देना ये इंसाफ का सरेआम कत्ल है। तमाम कवायद और ज़वाबित को बलाए ताक रखते हुए इमरान खान को अदालत में पेश किए बगैर रिमांड दे दिया जाता है। मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील है कि मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के आइनी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और अदल इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाए। लेकिन व्यूअर्स, सवाल ये है कि क्या जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब किसी लाइव अदालत में कोई फुल बेंच बनाकर इस मुकदमे को सुनेंगे, और जिस तरह पाकिस्तान में इंसाफ को पामाल किया जा रहा है और वो ये कहते हैं कि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज है, पाकिस्तान की आवाम का नुकसान हो रहा है। क्या एक ऐसे लीडर को जेल में रखना बग़ैर किसी वजह के, और जब उसको अदालत ने कह दिया कि आप घर जाएं, लेकिन इसके बावजूद मुकदमात पर मुकदमात बनाकर उसे जेल में रखा जाता है। मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस से ये भी इल्तमास की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि जमात को पाबंद सलासल किया जा रहा है, कायदीन को अंदर फेंका जा रहा है और ख़वातीन कारकुनान को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाए। इमरान खान के तमाम मुकदमात को फौरी तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए और समाअत को बराह रास्त जो है मुनशर किया जाए। अगर 15 जज ये बैठकर अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं और जज ये कह सकते हैं कि हम अपने हकूक़ को सरेंडर कर रहे हैं, तो यहाँ पर पाकिस्तान की आवाम और उनके एक लीडर का मामला है, एक जमात के लीडर का मामला है कि उसके केस को भी इसी सज धज के साथ सुना जाए। लेकिन इंसाफ का जो कत्ल हो रहा है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान जिस तरह ये अदालतें कत्ल गाह का मंजर पेश कर रही हैं, ये एक बड़ा सवाल होगा चीफ जस्टिस और उनके 15 जो रुकनी बेंच है पाकिस्तान की, वो अदालतें जहाँ पर खान साहब के केसेस चल रहे हैं, ये उन पर एक सवाल है। और देखना ये होगा कि चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो हरकत में आते हुए कोई बरकत डालते हैं या फिर ये हरकत इनके अपने नाम
اور جس طرح سے جو نیک نیتی سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اس پر جو ہے وہ صرف ہو جائے گی۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے پچھلے 72-75 سالوں میں بہت سارے تجربے کیے ہیں، اور تجربے ہمیشہ سے ہوتے رہے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے۔ آپ کو نواز شریف کی شکل میں کوئی شخص چاہیے تھا جو آپ کے گھر کی نوکری کر سکے، آپ کو دے دیا گیا، اور نواز شریف صاحب بعد میں اسی اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھاتے ہیں۔ بہت ساری جماعتیں جو ہیں وہ معرض وجود میں آئی جو اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار تھی، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہ جو پرویز خٹک صاحب ہیں، انہوں نے ایک نئی پارٹی کا اعلان کیا، اور اس پارٹی میں ان کو کوئی جو ہے سکوپ نظر نہیں آتا، تو پھر وہ بہکی باتیں کرنا انہوں نے شروع کر دی۔ پہلے فرعون کہا اور پھر عمران خان کو مسیحا کے طور پر وہ دیکھنے لگے۔ ویورز، استحکام پاکستان پارٹی کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے۔ خٹک طیارہ بھی ہچکولے کھا رہا ہے اور کریش ہونے کے بہت زیادہ قریب ہے، بلکہ کریش ہو چکا ہے۔ اس کے بعد آپ اسٹیبلشمنٹ نے کیا یہ ہے کہ انہوں نے ایک نیا سیاسی تجربہ کرنے کا پلان بنا لیا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب جو ہیں وہ شاید ایک نئی پارٹی کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، اور اس نئی پارٹی کے اندر شاہد خاقان عباسی صاحب، سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل ہوں گے، لشکر احسانی سمیت کئی سیاستدانوں کو اس پارٹی میں شمولیت پر قائل کیا جا رہا ہے۔ اور طریقہ کار یہ ہوگا کہ ان لوگوں کو، چونکہ وہ پاکستان کے ٹی وی پر بیٹھ کر اپنے آپ کو ایک مسیحا کے طور پر، سیاسی مسیحا کے طور پر پیش کر رہے ہیں، اور انہوں نے جو سوال یہ اٹھایا کہ پچھلے 3 برسوں میں پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں نے ملک کے اندر حکومت کی اور کسی نے مسائل کا حل جو ہے وہ نہیں نکالا، لہٰذا اب وقت آ گیا ہے کہ اسی جماعت میں سے جو شاید پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، ایسے لوگوں کو آگے لایا جائے جو صرف پاکستان کی بات کریں گے اور شخصیات سے بالا تر سیاسی جماعتوں کو مضبوط جو ہے بنایا جا سکے۔ سوال جو بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کہ پہلے استحکام پاکستان پارٹی کا تجربہ کیا گیا، وہ بری طرح فیل کیا ہوا، بلکہ اس تجربے میں بہت سارے جو سیاستدان تھے وہ اپنا منہ چھپاتے پھر رہے تھے۔ علی زیدی، فواد چودھری اور ان سمیت کئی ایسے رہنما تھے جنہوں نے اپنا منہ اس لیے چھپایا کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ جو کچھ ہم لوز کر رہے ہیں شاید یہ اب ہمارے نصیب میں دوبارہ نہیں ہوگا، اور ہم یہاں سے جا کر اپنا سیاسی قد جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے پست کر دیں گے اور ہمیں کوئی قبول نہیں کرے گا۔ ویورز، اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے ایک اور تحفہ مارکیٹ میں لانچ کیا ہے، وہ تھے خٹک صاحب کا طیارہ جو ہے وہ اڑان بھرنے سے پہلے ہی جو ہے وہ رن وے سے اتر گیا ہے۔ پرویز خٹک کی فیملی نے، انہی کی جماعت نے انہی کے گھر میں سے ان کی مخالفت شروع کی، اور پھر ایک فلاپ جلسوں کا سلسلہ جو ہے انہوں نے شروع کیا۔ 2-3 جلسے کیے، لوگوں کے گھروں میں جا کر جلسے ہوئے، ان کے باغیچوں میں جلسے ہوئے، تو پھر انہیں احساس یہ ہوا کہ یار یہ پارٹی نہیں چلے گی، نہ یہ کمپنی چلے گی، نہ یہ پارٹی چلے گی، لہٰذا ہم کیوں نہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں 1-2 بیانات دیں، لوگوں کو کنفیوز کریں، جیسا ہم نے نام چوری کیا، ان کا ووٹ بینک بھی چوری کریں، ان کی جماعت کو بھی چوری کریں، اور کل کو ہم اتحاد کر کے ایک چوچو کا مربع بنا کر پاکستان کی جو مین اسٹریم پالیٹکس ہے اس میں اپنا حصہ جو ہے اپنے نام کر جائیں۔ ویورز، اس کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا تیسرا شاہکار سامنے آنے والا ہے۔ اس شاہکار میں ہر پارٹی سے 1-2 سینئر بندے اکٹھے کر ایک بھانمتی کا ٹولہ جو ہے، کنبہ، اسے تیار کیا جا رہا ہے۔ اس ٹولے میں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، شاہد خاقان عباسی صاحب، اور پھر لشکر احسانی کو شامل کر کے بلوچستان کا بھی ہلکا سا ٹچ دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کی عوام ان چلے ہوئے کارتوسوں کو دوبارہ چلائے گی، ایکسیپٹ کرے گی، یا پھر اب وقت آ گیا ہے؟ جو میں نے آپ کے سامنے اس سے پہلے جو پروگرام کیا اس میں آپ کو بتایا کہ ووٹ بینک بڑھ گیا ہے اور ووٹرز کی تعداد بڑھ گئی ہے، تو نوجوان پاکستان کی جو امید ہے وہ کیا سوچ رہا ہے کہ اس ملک کو کس نے لیڈ کرنا ہے۔ ایک وہ نام نہاد جو ہمارا وزیر اعظم ہے، اس وقت امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہ چیخ کر لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ یار میری بات سنو، میری IMF سے ملاقات کروا دو، اور پھر جو خبریں لانچ کروائی جا رہی ہیں کہ ہماری ترکی کے صدر سے ملاقات ہو جائے گی، ایران کے کسی لیڈر سے ملاقات ہو جائے گی، تو کوئی ملاقات کرنے کے لیے ہمارے سے تیار نہیں ہے۔ یہ اس کی حیثیت ہے۔ میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں، میری کاکڑ صاحب سے کوئی
ذاتی کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نگران تھے، آپ حکمران نہیں تھے، اور آپ لیڈر نہیں بن سکتے۔ آپ کا کام نگرانی کرنا تھا، لیکن آپ حکمرانی کرنے چل پڑے اور پاکستان کی ترجمانی کرنے چل پڑے اور پاکستان کی نمائندگی کرنے چل پڑے۔ تو اس پلیٹ فارم پر یہ آپ کا حق نہیں تھا۔ پاکستان کے ٹیکس پیئر کا پیسہ آپ جس بے دردی سے خرچ کر رہے ہیں، اگر چھٹی منانے کا اتنا دل کر رہا تھا نا تو اپنے پیسے سے جہاز بک کرتے، چلے جاتے، خصوصی طیارے سے وہاں جانا۔ یہ پاکستان کی عوام اور خاص طور پہ ایسے حالات میں جب ہم اپنے بچوں کو مرتا ہوا دیکھ رہے ہیں، بھاگتا ہوا دیکھ رہے ہیں، ملک چھوڑ کر جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں، تو یہ پاکستان جو ہے ایسے وزیر اعظم کا اور ایسی حکومت کا متحمل جو ہے ویورز نہیں ہو سکتا۔ ویورز، اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اسٹیبلشمنٹ آنے والے دنوں میں ایسے کئی ٹولے تیار کرے گی تاکہ کوئی بھی مضبوط جماعت جو ہے وہ پاکستان میں نہ آ سکے، اور پھر کیا یہ جائے گا کہ جس طرح ایم کیو بلیک میل کرتی ہے نا، اسی طرح ان ٹولوں کے ذریعے جو ہے حکومت بلیک میل کرے اور ایک کٹ پتلی حکومت جو ہے وہ مارز وجود میں آئے۔ جسے آپ نے شامل کرنا ہے آپ شامل کروائیں، جسے ہٹانا ہے آپ ہٹائیں، اور یہی طریقہ کار جو اپنایا جائے گا، کیونکہ جو پاپولر ووٹ بینک ہے نا، وہ شاید طاقتور لوگوں کو بالکل بھی پسند نہیں ہے، اور جب طاقت عوام کے پاس چلی جائے گی تو پھر یقیناً ان لوگوں کی کون سنے گا۔ اور اسی لیے عمران خان آج جیل میں ہے، اس کے کیسز ڈی لسٹ ہوتے ہیں، اس کے کیسز یعنی انصاف کا جو عمل ہے اسے پورا نہیں کیا جاتا۔ آپ نے پکڑ لیا نا، بالکل ٹھیک ہے، پکڑ لیا، طاقتور تھے پکڑ لیا، گن پوائنٹ پہ پکڑ لیا، جیسے پکڑنا چاہا ویسے پکڑ لیا، لیکن انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ اسے موقع دیا جائے اپنی بے گناہی ثابت کرنے کا، اور اگر آپ کے پاس ثبوت موجود ہیں آپ ان ثبوتوں کی بنیاد پر اسے باہر نہ آنے دیں۔ لیکن یہاں پر ہو یہ رہا ہے، چونکہ عدالتوں کو بھی یہ معلوم ہے کہ ہم زیادہ دیر تک عمران خان کو اس طرح نہیں رکھ سکیں گے، لٹکا سکتے ہیں، لیکن جو ایویڈنس جس کی بنیاد پر کیسز چلائے جا رہے ہیں ان میں اتنا دم خم جو ہے وہ نہیں ہے۔ ویورز، یہ جو اگلی خبر ہے نا، یہ خبر نہیں ہے بلکہ یہ دل دہلا دینے والی کہانی ہے معصوم عمار فاروق کی۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ عمار پاکستان میں وہ تمام لوگ شرمندہ ہیں اور جو آواز بلند کر سکتے تھے، جنہوں نے کوشش کی لیکن نہیں کر سکے، جو ننھے معصوم عمار کی آواز بن سکتے تھے، نہیں بنے۔ ویورز، عمار فاروق پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر عباد فاروق کا چھوٹا بیٹا ہے، جس کا 2 دن پہلے انتقال ہو گیا، اور پھر پیر کو لاہور میں سپرد خاک جو ہے وہ عمار کو کر دیا گیا ہے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ عمار کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اور اس کی بنیادی وجہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے والد کو گرفتار کیا گیا، دھمکیاں دی گئی اور جساں اٹھا کر لے گئے، اور جو گھر کا ماحول تھا یقیناً عمار کے لیے یہ قابل قبول نہیں تھا، اس ننھے ذہن کے لیے قابل قبول نہیں تھا جس کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ اپنی سکی اولاد کو قبر میں اتارنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ ہمارا تعلق انسانوں کے اس گروہ سے ہے، اس قبیلے سے ہے جو لاشوں پر سیاست کرتے ہیں، چاہے وہ بچوں کی لاشیں ہوں، چاہے وہ بڑوں کی ہوں، ہمیں صرف لاش چاہیے اور ہم اس پر سیاست آپ کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سیاست کیسے کرنی ہے یہ اس گروہ سے پوچھیں جو اس وقت پاکستان میں یہ سیاست کر رہا ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بتا دیں کہ عمار کے جو چچا کا موقف ہے اور جو اس وقت کانسپریسی تھیوریز جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، میں سب کا موقف آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے کہ اصل میں عمار کے ساتھ کیا ہوا، کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے، اور ہم نے عمار کی اس ننھی جان سے ہم نے کیا سیکھا۔ عمار چلا گیا لیکن ہمیں جو ہے وہ کیا سکھا کر گیا۔ چچا جو ہیں عمار کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ عمار کو کسی قسم کی کوئی بیماری لاحق نہیں تھی، چونکہ ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ وہ ایک متحرک بچہ تھا۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد پولیس نے جب 16 مئی کو عباد فاروق یعنی اس کے والد کو گرفتار کے لیے چھاپہ مارا تو بچے کو دماغی عارضہ لاحق ہوا۔ وہ اس سے پہلے بالکل ٹھیک تھا، یعنی وہ شوق میں چلا گیا، جو چچا جان جو ہیں وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ پھر عمار فاروق کے چچا نے آج ایک ٹی وی شو میں شرکت کی اور یہ بھی کہا کہ عمار فاروق کی صحت کے بارے میں پروپیگنڈا کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ 3 ماہ پہلے تک عمار فاروق بالکل ایکٹیو اور صحت مند تھا۔ وہ لاہور گرامر اسکول کا ایک ٹاپر تھا۔ اس کے ٹاپر ہونے کا اس کے اسکول ٹیچرز دوستوں سے کنفرم جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ پھر عمار کی دادی کا موقع بھی سامنے آیا۔ عمار کی دادی کے مطابق
पुलिस के बार बार रेड करने की वजह से अमार ज़हनी दबाव का शिकार था और वालिद को के बारे में अक्सर जो है वो याद करता था। एक चीज़ जो स्कूल से कंफर्म ये हुई है कि जब उसके पेपर्स आए ना, तो पेपर्स के अंदर वो अपने पर्चे पर अपने वालिद का नाम लिखकर वापस आया। उसे पर्चा याद नहीं था उसका, उसे अपना बाप याद था। अमार के स्कूल वालों के मुताबिक भी अमार काफ़ी अच्छा बच्चा था, एक अच्छा उसका बिहेवियर था स्कूल में, बहुत ही होनहार तालिब इल्म था। 9वीं के बाद वालिद की जुदाई का सदमा बर्दाश्त नहीं कर सका, जिसकी वजह से वो दिमागी बीमारी का शिकार हुआ। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि जो मेडिकल रिपोर्ट है उसके मुताबिक लाहौर के चिल्ड्रन हस्पताल की जो मुरतब करदा है, इस पर 31 जुलाई की तारीख जो है वो दर्ज है। इस तरह वफात से चंद रोज़ पहले उन्हें इत्तफाक अस्पताल जो है दाखिल किया गया और इंतज़ामिया के मुताबिक उन्हें डबल नमूनिया के इलाज के लिए लाया गया था। ताहम उनकी जो असबी बीमारी के सबब डॉक्टर्स उन्हें मुसलसल जो है वो अंडर ऑब्जर्वेशन उन्हें रखा हुआ था। ये बीमारी असल में है क्या? अच्छा जी, इसे SSPE एक बीमारी है और ये कहा जाता है कि ये ला इलाज बीमारी है और जब बच्चे को खसरा हो जाता है, यानी खसरे के साथ ये होती है, और बच्चे को अगर 2 साल या इससे ज़्यादा की उम्र में खसरे का हमला हो तो इस बात के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं कि वायरस जो है वो आपके ब्रेन की तरफ जो है वो ट्रैवल करेगा। अब जो कुछ अहम सवालात जो इससे जुड़े हुए हैं कि सदमे से 8 साला बच्चे की हलाकत पर पाकिस्तानी मीडिया क्यों खामोश रहा, क्या सोचता रहा, किस चीज़ का इंतज़ार करता रहा, कौन सी ऐसी एडिटोरियल पॉलिसी थी जो उसे रोकती रही? कम से कम एक टिकर ही चला देते ना। पाकिस्तान के अंदर आप हर तरह की खबर जो है वो कवर करते हैं, लेकिन अमार की मौत को कवर नहीं किया गया। अमार की हलाकत के 48 घंटे गुजर जाने के बावजूद किसी टीवी चैनल पर एक टिकर तक नहीं चलता और ना ही कोई हेडलाइन बच्चा अपनी जान से गया, मगर मीडिया इंडस्ट्री ने अपनी सहाफ़त कहाँ दफन कर दी थी? ये एक बुनियादी सवाल है और हॉन्ट करेगा पाकिस्तान की आवाम को, पाकिस्तान के मीडिया को। 9 वाक़यात में गिरफ्तार अफराद की उनके कानूनी और बुनियादी हक से महरूम रखे जाने पर अब एक बहुत बड़ा सवाल उठ गया है। सिविलियंस ऐसे हैं जिनको 9 वाक़यात यानी 102 के करीब हैं जिन्हें इस वक्त हिरासत में रखा हुआ है, फ़ौजी हिरासत में रखा हुआ है। दीगर सियासी शख्सियात जिनमें कैंसर और दिल की मरीज़ा यास्मीन राशिदा साहिबा हैं, उमर चीमा हैं, एजाज चौधरी हैं, मियाँ महमूद रशीद हैं और इसके साथ साथ कई और रहनुमा भी शामिल हैं। और अब अमार फ़ारूक की मौत का ये वाक़या हो गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसाफ कौन देगा? क्या उन कत्ल गाहों से इंसाफ आपको मिलेगा जो पाकिस्तान की अदालतें हैं? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर एक फुल कोर्ट बिठा दिया और कार्रवाई लाइव दिखाई। अब ये देखना होगा कि अमार फ़ारूक के वाक़े पर क्या कोई सू मोटो लिया जाएगा या फिर कहा जाएगा कि जनाब हमने दाएं और बाएं वाले से मुशावरत के बाद इस पर फैसला करना है कि ये किसी के ज़मीर को झंझोड़ने के लिए वाक़या काफ़ी था या मुशावरत के लिए काफ़ी था। जो मुशावरत होगी इस कत्लगाह से, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कत्लगाह है, इंसाफ का कत्ल जो है रोज़ाना की बुनियाद पर इन अदालतों और इन कत्लगाहों से हो रहा है। अगर अमार फ़ारूक की मौत वाकई पहले से बीमारी की वजह से हुई थी तो फिर आबाद फ़ारूक के इलाके को जनाजे वाले दिन घेरे में क्यों लिया गया? लोग ये बताते हैं कि पुलिस वहाँ पर जगह जगह मौजूद थी और फिर ख़बर ये भी आई कि पेशावर में एक जो गायबाना नमाज जनाजा अदा करनी थी, इसकी इजाज़त जो है वो नहीं दी गई। अगर आप अमार की वीडियोस देखें ना तो आपको बिल्कुल ठीक नज़र आएगा, हंसता खेलता। मेरे लिए पास अल्फाज नहीं थे, ना हिम्मत थी कि मैं इस ख़बर पर कोई तबसरा कर सकूं, कोई बात आपके साथ कर सकूं, चूँकि अमार दुनिया से चला गया और हम यहाँ पर बैठकर सिर्फ बात करें, ये सिर्फ काफ़ी नहीं होगा व्यूअर्स। अमार की मौत जो है ना, इसके ऊपर सियासत हो रही है, कुछ लोग सहाफ़त भी कर रहे हैं और इसे ख़ास एंगल देने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। खुदा के लिए ऐसे ना करें, बच्चे जो हैं वो मासूम होते हैं, बच्चे किसी के भी हों। आप ये रिवायत जो है और ये रस्म पाकिस्तान में खुदा के लिए मत डालें। व्यूअर्स, अब ये ख़बर सामने आई है और इस खबर के मुताबिक जो इंटरसेप्ट ने रिपोर्ट की है और इनके पास ऐसे दस्तावेज़ात मौजूद हैं जो इस बात की निशानदही करते हैं कि IMF मुआहदे का ताल्लुक जो है वो यूक्रेन से है। द इंटरसेप्ट की खबर में ये दावा किया गया है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने IMF मुआहदे के बदले रूस के ख़िलाफ़ जंग में यूक्रेन को हथियार फराहम किए हैं। इस मुआहदे के बारे में मालूमात रखने वाले 2 ज़राए के मुताबिक
امریکہ کو پاکستانی اسلحے کی خفیہ فروخت نے رواں سال کے اوائل میں بین الاقوامی مالیاتی فنڈ سے ایک جو پیکج حاصل کرنے میں ایک مدد جو ہے فراہم کی تھی۔ اس خفیہ ڈیل کی تصدیق پاکستان اور امریکی حکومت کی اندرونی دستاویزات سے بھی ہوئی۔ یہ دعویٰ کیا گیا ہے اس انٹرسیپٹ کی طرف سے، اور اسلحے کی فروخت یوکرین کی فوج کو فراہم کرنے کا مقصد جو ہے وہ کیا تھا، جو اس تنازع میں پاکستان کے ملوث ہونے کی نشاندہی کرتا ہے۔ اسلحے کی ترسیل کی خبر اس سال جو ہے پاکستانی فوج کے اندر موجود ایک سورس کے ذریعے سے بھی کی گئی۔ یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے، اور 23 مئی 2023 کو امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان، امریکی وزارت خارجہ کے اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو کی واشنگٹن میں ملاقات ہوئی، جس میں اس بات پر گفتگو ہوئی کہ یوکرین کو پاکستانی اسلحے کی فراہمی سے IMF کی نظر میں پاکستان کی مالی جو حیثیت ہے وہ بہتر ہو جائے گی، اور ڈونلڈ لو نے پاکستانی سفیر کو بتایا کہ امریکہ نے پاکستان کو رقم کی ادائیگی منظور کر لی ہے، اور وہ خفیہ طریقے سے IMF کو اس حوالے سے بتا دیں گے، اور پھر جو 90 کروڑ ڈالر کے قریب جو ہیں وہ پاکستان کے، یعنی جو رقم کا جس کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ تقریباً 90 کروڑ ڈالر کے لگ بھگ ہے۔ اب پاکستانی دفتر خارجہ کا اس پہ رد عمل آیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، اور پاکستان کے لیے عبوری معاہدے پر پاکستان اور جس کی بنیاد مشکل لیکن ضروری معاشی اصلاحات تھی، ان مذاکرات کے نتیجے میں ہوئی۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان اور یوکرین کے تنازع کے معاملے پر سختی سے غیر جانبداری پر عمل پیرا ہیں، اور دونوں میں سے کسی کو ہتھیار فراہم نہیں کر رہا۔ پاکستان کی دفاعی برآمدات خریداروں کے لیے سخت شرائط کے حوالے سے یعنی اس کے ساتھ جو ہیں وہ دی جاتی ہیں۔ لیکن ویورز، اس پہ IMF کا بھی ایک رد عمل آیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس خبر میں ہماری تردید کے علاوہ کوئی اضافی موقف نہیں ہے۔ کیا واقعی ڈیل ہوئی؟ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جولائی میں یوکرین کے وزیر جو تھے وہ پاکستان میں آتے ہیں اور پاکستان کا دورہ کیا۔ یہ یوکرین کے کسی بھی وزیر خارجہ کا اسلام آباد کا پہلا دورہ تھا۔ کیوں ہمارے وزیر اطلاعات جو ہیں وہ خاموش ہیں، باقی لوگ کیوں خاموش ہیں؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے، اور اس کے اوپر یقیناً جو موجودہ حکومت ہے وہ اپنا ضرور موقف دے گی، لیکن جب تک کہیں اور سے انہیں اشارہ نہیں ہوگا وہ کبھی بھی اپنا موقف جو ہے وہ قوم کے سامنے نہیں رکھیں گے۔